कलाम का पढ़ा सुना समझा जाना हम सब के लिए बाइस से बैठ कर। आमीन आमीन। एक सोशल मीडिया पे एक मोटिवेशनल टीचर था, वो अपनी मोटिवेशनल जो स्पीक है वो इस तरीके से कर रहा था और वो बिजनेस के ताल्लुक से बता रहा था। वो बता रहा था उसमें कह रहा कि कोई गरीब शख्स है उसके और एक अमीर शख्स के जो है मेंटालिटी लेवल में फ़र्क है, उसकी सोच में फ़र्क है। वो ये बयान करने की कोशिश कर रहा था कि गरीब क्यों होते हैं, अमीर क्यों होते हैं हमारी दुनिया में। उसके साथ उसने कुछ एग्जाम्पल दी। उसने कहा कि अगर आप 2-4 गरीबों के दरमियान कोई शख्स रहता है तो अगले साल आपका उसका या कुछ महीनों के बाद उसका आप मुआवजा करेंगे तो उसकी सोच बिल्कुल गरीबों जैसी होगी, उसका नज़रिया, उसका अंदाज, उसका रहना, उसका उठना बैठना बिल्कुल ऐसा होगा जिस सोसाइटी में वो है। और अगर उसी शख्स को आप एक साल के लिए किसी अमीर, किसी बिजनेसमैन शख्स के दरमियान या ऐसे लोग, ऐसी टीम जो है जो बिजनेसमैन है, जो अमीर हैं, जिनका स्टेटस जो है, जो हाई लेवल है, उनकी ज़िंदगी का जो मेयार ज़िंदगी जो है वो बुलंद है, उनके दरमियान है, तो आप देखेंगे कि वो अपनी ज़िंदगी उसको एक साल के बाद बिल्कुल चेंज हुआ शख्स मांगते हैं। बाइबल मुकद्दस ये तो दुनिया का फ़लसफ़ा है कि वो बिज़नेस को प्रमोट कर रहा था और वो कह रहा था कि आप बिज़नेस में आए, आप अमीर बने और अपनी सोसाइटी, अपनी सोच, अपना जो जितना कुछ भी है उसको, अगर आपने बिजनेसमैन बनना है, अगर आपने अमीर बनना है, अगर आपने दुनिया में कोई चीज़ बनना है तो फिर उन लोगों के साथ मत बैठें, उन लोगों के साथ मत रहें जिनकी सोच जो है बेहतर नहीं है, जो अपने आप को गरीब गुरबा में शुमार करते हैं, जो अपने आप को हकीर निकम्मों में शुमार करते हैं, या जो अपने आप को दुनियाम समझते हैं। लेकिन उनके दरमियान जाएं जो अपने आप को ख़ास वेल ड्रेस समझते हैं, बड़े अपने आप को पहुँचे हुए, बड़ी ज़बरदस्त शख्सियत है, उनके दरमियान जाएंगे तो आप चंद सालों में 5 अगर अमीरों के दरमियान, बिजनेसमैन के दरमियान रहें तो छठे अगले साल आप ही होंगे। बाइबल मुकद्दस इसको इस तरह डिफाइन करती है। बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि बुरी सोबतें अच्छी आदतों को बिगाड़ देती है। यानी हमारी सोसाइटी जो है बहुत अफेक्ट करती है। हम किन से मिलते हैं, हम किन के साथ खाते हैं, हम किन के साथ रहते हैं, हम किन के साथ बैठते हैं, हम किन के साथ उठते हैं, हम किन के साथ ज़्यादा मिलते हैं, हमारा रिलेशन किन के साथ है, हम किन की ज़्यादा सुनते हैं और हम क्या क्या देखते हैं, ये हमारी ज़िंदगी पर, हमारी लाइफ पर, हमारी पूरी ज़िंदगी का अहाता किए रखती है और ये चीज़ें हमें घेरे रखती हैं। मिसाल के तौर पर अगर बाहर के मुमालिक में देखा जाए तो ओल्ड होम है, और हमारे माशरे में ओल्ड होम जो उसको बड़ा बुरा समझा जाता है। हमारे माशरे में ओल्ड होम को, यानी बुज़ुर्गों को अलहदा किसी उनकी सोसाइटी में रखना बुरा समझा जाता है। ये हमारा माशरा है, लेकिन हकीकत में हमने इसका एक और बिगाड़ निकाला कि जो जहन बच्चों के साथ नहीं मिलते, जिनकी सोसाइटी बच्चों के साथ इक्वल नहीं होती, जिनका एक्सपीरियंस इतना ज़्यादा है कि वो आम बच्चों, नौजवानों के साथ मैच नहीं करते, हम सारी ज़िंदगी उनको रखते हैं और उसके बाद हम अपने बच्चों से तवक्कुआत करते हैं, इतनी एक्सपेक्टेशन रखते हैं हाई कि वो चांद पर पहुंचेंगे। वो चांद पर नहीं पहुंचेंगे क्योंकि उनके सर पर जो रखा गया, उनके सर पर जो रखा गया वो एक कैसी शख्सियत वाला है। क्या वो बड़ा एजुकेटेड है, वो बुजुर्ग वो जो बड़ा है, जिसके साया में हमने अपने बच्चों को रखा है? क्या वो गालियां बकने वाला है? क्या वो हर वक्त जो है चिड़चिड़ापन दिखाने वाला, क्या है वो? तो जिस सोसाइटी में हम होते हैं उस सोसाइटी का हम पर इफेक्ट होता है। साइंस इसको मानती है, मेडिकल साइंस इसको मानती है, नफ्सियात इसको मानती है, इन चीज़ों को कि हम पर ये सारी चीज़ें असरअंदाज होती हैं। और ये इसलिए है क्योंकि हम बदन में हैं। और जिस सोसाइटी में यीशु मसीह खुदा है, कादिर मतलब खुदा, पुराने ज़माने में इस बात को डिफाइन कर रहा था और वो ये कह रहा था कि ऐ मेरे लोगों, उनसे निकल कर क्या हो जाओ, अलग हो जाओ, तो मैं तुम्हारा खुदा हूँगा। इसका मतलब है कि वो ये बयान करना चाहता था कि ये जो सोसाइटी है, ये जो माशरा है, ये जो लोग ना खुदा लोग हैं, ये जो मुझे प्रायोरिटी नहीं देते, जो अपनी चीज़ों में, अपनी रसूमात, अपनी चीज़ों में उनके साथ ना बैठो। फिर दाऊद अपने ज़बूर में ये कहता है कि मैं ऐसे शख्स के साथ मेल नहीं रखूँगा और मैं उनकी राह पर भी नहीं
چلوں گا۔ پولس رسول اپنے خطوط میں یہ کہتا ہے کہ نادانوں کی مانند نہ بنو، عقل مندوں کی مانند، دناؤں کی مانند چلو، اور ان کے ساتھ ہی، کیونکہ وہ یہ کہتا ہے کہ ایماندار کو بے ایمان کے ساتھ کوئی بھی مطابقت نہیں ہے۔ یہ ساری باتیں خدا کے کلام کی، جو آج دنیا اپنی کوئی ایک ولاگ بنا کے، کوئی ایک سوسائٹی بنا کے، کوئی ایک گروپ بنا کے جس میں یہ شیئر کرتی ہے، حقیقت میں یہ خدا کا کلام ہے۔ خدا کا کلام ایسے بیان کرتا ہے۔ جو کچھ ہم سیکھتے ہیں، جو کچھ ہم اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں، وہ کچھ ہم بیان کرتے ہیں، اور یہ قدرتی ہے، یہ نیچرلی ہے، یہ نفسیاتی ہے کہ جو کچھ ہم دیکھ رہے ہیں ہم اس کو بیان کرتے ہیں۔ میں آپ کی توجہ جو ہے اسی حوالہ کے 3 باب کی جو ہے 11ویں آیت کی طرف دلانا چاہتا ہوں، اور آج ہم اس پہ بات کریں گے۔ میں تجھ سے سچ کہتا ہوں، جو ہم جانتے ہیں وہ کہتے ہیں، اور جسے ہم نے دیکھا ہے اس کی گواہی دیتے ہیں، اور تم ہماری گواہی قبول نہیں کرتے۔ جب میں نے تم سے زمین کی باتیں کہی اور تم نے یقین نہیں کیا، تو اگر میں تم سے آسمان کی باتیں کہوں تو کیوں کر یقین کرو گے؟ اس بات کو آج فوکس بنائیں گے، لیکن اس سے پہلے میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ جو حوالہ ہے، یہ 3 باب ہے، وہ شروع اس طریقے سے ہوتا ہے کہ ایک لیڈر ہے، ایک مذہبی لیڈر ہے، ایک اہم شخصیت ہے، ایک ایسی پرسنالٹی ہے جو یسوع مسیح کے پاس جا رہی ہے، اور جا کب رہی ہے؟ رات کے اندھیرے میں، رات کے اندھیرے میں جا رہی ہے۔ سچائی پتہ ہے، اچھائی پتہ ہے، نیکی پتہ ہے، یسوع مسیح کے بارے میں یہ پتہ چل گیا کہ وہ خدا کی طرف سے۔ اور اگر آپ اس حوالے کو بیان کریں، پڑھیں، تو اس میں لکھا ہے کہ اے ربی، اس نے کہا اے ربی، ہم جانتے ہیں کہ تو خدا کی طرف سے استاد ہو کر آیا ہے، کیونکہ جو معجزے تو دکھاتا ہے کوئی شخص دکھا نہیں سکتا جب تک خدا اس کے ساتھ۔ یہ سب جانتا ہے۔ یسوع مسیح کا اس وقت وہ اتنے فیمس تھے، یسوع اتنے فیمس تھے اسرائیل کے اندر، فلسطین کے اندر، ان سارے علاقوں کے اندر معجزات ہو رہے ہیں، مردے زندہ ہو رہے، کوڑی شفا پا رہے، اندھوں کو بنائی مل رہی۔ یعنی جو جنم کے اندھے ہیں ان کو آنکھیں، جن کی تو آنکھیں ہیں ان کو تو شفا دینا، چلو ہم سمجھ سکتے ہیں، چلو یہ آپ ٹھیک ہے۔ جن کی آئی بال ہی نہیں ہے ان کو بھی مٹی سان کر ان کے آئی بال بنا کے، اور خدا کیسی اپنی قدرت دکھا رہا ہے، اور یہ ساری باتیں نیکودیموس کو پتہ ہیں۔ اور اس کا جو طریقہ کار ہے وہ کیا ہے؟ اس بادشاہ کی مانند ہے، پنتوس پلاطوس کا، جس کا ذکر ہم عقیدے میں کرتے ہیں، اس بادشاہ کی مانند ہے جو یہ کہہ رہا ہے کہ میں اس راست باز کے خون سے اپنے آپ کو کیا کرتا ہوں؟ بری کرتا ہوں، پاک کرتا ہوں، لیکن اس کے باوجود بھی اتنی جرت اس کی نہیں ہے کہ وہ اس راست باز کے لیے اپنی سیٹ گنوا دے، اتنی جرت نہیں۔ اور اسی شخصیت جو اس نئے ڈرامے میں نظر آ رہی ہے، ایک اعلیٰ لیڈر ہے، بائبل مقدس کا جاننے والا، اور یسوع مسیح اس کو کیا کہہ رہا ہے؟ بنی اسرائیل کا استاد۔ اس کا مطلب وہ شریعت کی نقطے شوشے سے واقف ہے، وہ اتنا ماہر شخص ہے، لیکن اندر ڈر ہے، سیٹ کا ڈر، پرسنالٹی کا ڈر، سیٹ کے کھو جانے کا ڈر، اپنا جو کچھ اس نے بنایا ہے اس کے کھو جانے کا ڈر ہے۔ اس لیے وہ سامنے دن کی روشنی میں نہیں آ رہا۔ اس کو پتا ہے کہ یسوع مسیح کہہ رہا ہے کہ میں دنیا کا نور ہوں، اور جو میری پیروی کرے گا وہ اندھیرے میں نہ چلے گا۔ لیکن ایسی بہت ساری شخصیتیں ہیں جو نور کے ساتھ چلنا تو چاہتی ہیں، پر اندھیرے میں چلنا چاہتی ہیں، چھپ کے چلنا چاہتی ہیں، چھپ کے رہنا چاہتی ہیں۔ تو لیڈر جو ہے ان کے لیے یہ واجب نہیں ہے، وہ سامنے آئے۔ تو یہاں شخصیت جو ہے چھپ کے جا رہا ہے، یسوع مسیح کی تعریف کرنے کو دل کر رہا ہے اس کا، یسوع مسیح کی شاگردی لینے کو، اپنانے کو اس کا دل کر رہا ہے، یسوع مسیح کی نیکی یاد دلانے کو، اسے نیک کہنے کو، اسے سجدہ کرنے کو، اس کو خدا ماننے کو اس کا دل کر رہا ہے، لیکن سب کے سامنے نہیں کر رہا۔ سب کے سامنے اتنی جرت نہیں ہے کہ میں سب کے سامنے، کیونکہ ساری دنیا تو اس کی مخالف ہے۔ میری باقی جو ٹیم ہے، سن ہینڈرم کے جو جتنے بھی ممبران ہیں، وہ اس کی مخالفت کر رہے ہیں، وہ اس شخص
समझते, वो इसको समझते ये नासरियों के बिदती कबीले से एक शख्स है। वो इसको इस तरीके से समझ रहे हैं कि ये कोई बिदत फैला रहा, वो इस तरीके से समझते हैं कि ये कुफर बकता है क्योंकि ये अपने आप को खुदा का बेटा कहता है। इसलिए अगर मैं यीशु मसीह की तायद करूंगा, मैं चुके से और मेरा अगर पता चल गया तो ये लोग मुझे, मैं अपनी टीम से, अपनी अदालत से, अपने ग्रुप से ये मुझे निकाल देंगे। लेकिन उसको पता नहीं कि आगे होने क्या वाला था। इसलिए जब वो अंधेरे में गया तो उसने सवाल ये कर दिया कि अय रबी, अय उस्ताद, अय मालिक, हम जानते हैं कि तू खुदा की तरफ से उस्ताद होकर आया और जो तू मुझसे दिखाता है कोई शख्स दिखा नहीं सकता जब तक खुदा उसके साथ ना हो। मतलब ये बात पक्की है कि उसको पता था, यहूदी ये जानते थे, इसराइली ये जानते थे, पुराने अहद के लोग ये जानते थे कि मौजज़ात सिर्फ वही कर सकता है जिसके साथ खुदा होता है, जिसके अंदर खुदा होता है। मौजज़ात, बाकी मैजिक दुनिया में बहुत सारा है, दुनिया में बहुत सारे फलसफे, दुनिया में बहुत सारी चीज़ें हैं जिनको नकल, कॉपी किया जा सकता है, लेकिन मौजज़े का ताल्लुक सिर्फ और सिर्फ खुदा और खुदा के कलाम से है। इस बात का जब वो इकरार कर रहा था और वो कह रहा था तो यीशु मसीह ने उसकी एक तवज्जो दिलाई। उसने कहा ये जो बातें तू कह रहा है ये ज़रूरी नहीं है, ये अहम नहीं है, ये जो तू तारीफ कर रहा है, ये जो खुशामद कर रहा है, एक तो मसला ही तेरा कि तू अंधेरे में आया है, तेरे अंदर इतनी जुर्रत नहीं कि तू सामने आकर इस बात को फेस करे कि मैं जो शख्स अच्छा है मैं उसकी सबके सामने तारीफ करूं, उसकी सबके सामने उसकी इज्जत करूं। लेकिन बाइबल मुक़द्दस में लिखा है, एक पुराने में एक हवाला है, वाइस की किताब में लिखा हुआ है या शायद तिमसाल की किताब में, मुझे हवाला भूल गया सॉरी, तो उसमें लिखा है कि इनाम बगल में दबा देना गजब को मौका देता है। आपको किसी की तारीफ करनी है, आपको किसी को इज्जत देनी है, लेकिन आप बगल में चुप करके उसको चुप करके बता रहे हैं कि आप जी बड़े अच्छे हैं, आप दुनिया के सामने बताइए खुदा कादिर मुतलक खुदा है जो अजीम खुदा है, वही है जो सबसे फातेह खुदा है, वही है जो सबसे अजीम खुदा है। मैं नहीं डरता किसी से, मैं इंजील से शर्माता नहीं, सबके सामने खुलेआम आकर बताऊं। तो बहुत सारे लोग जो हैं छुप छुप के खिदमत और इस तरीके से बाकी सारी चीज़ें करते हो। तो ये शख्स भी जो निकोदेमुस है वो भी ऐसा ही करा। तो यीशु मसीह ने उसकी एक तवज्जो दिलाई, उसको कहा कि ये खुशामद करने की ज़रूरत नहीं है, ये बताने की ज़रूरत नहीं है, अहम मुद्दे पर आओ। एक पॉइंट मैं तुझे बताता हूँ और वो पॉइंट क्या था। यीशु ने जवाब में से कहा, मैं तुझसे सच कहता हूँ कि जब तक कोई नए सिरे से पैदा ना हो वो खुदा की बादशाही को क्यों, ये सवाल क्यों वहाँ रेज किया गया, ये सवाल क्यों खड़ा किया गया। आखिर ये भी तो कह सकता, वाह वाह शाबाश शाबाश, तूने मेरी बड़ी तारीफ की, तू मुझे जान गया वाकई मैंने को आजा। लेकिन ज़रूरत की बात क्या है, जब हमारे पास कोई तारीफ करने के लिए आए, जब चापलूसी करने के लिए आए, जब हमारे पास कोई दिखावा दिखाने के लिए आए, तो हमें उसे ज़रूरत की बात बतानी चाहिए कि मेरे बेटे, मेरी बेटी, मेरे भाई, मेरे दोस्त, ये यीशु चाहिए। इसकी मत तारीफ करके चर्च बहुत खूबसूरत है, बिल्डिंग बहुत खूबसूरत है, आप लोग कलाम बड़ा अच्छा सुनाते हैं, अभी उसको बोलो नहीं, इसकी ज़रूरत नहीं, तुझे ज़रूरत किसकी है कि जब तक तू नए सिरे से पैदा ना हो जाए तू खुदा की बादशाही को देख नहीं सकता, नहीं देख सकता। तो हमने इससे एक अज्यूम कर लिया कि शायद ये बपतिस्मे की बात है। ये बपतिस्मे की बात नहीं है, ये बपतिस्मा लेने के लिए यीशु मसीह नहीं इसको कह रहा, और ना ही बपतिस्मा जो है वो निजात किसी को दे सकता है। बहुत सारे लोग हैं दुनिया में ऐसे जो बपतिस्मा लेते हैं, उसके बाद फिर भी वो इब्लीस के कारिंदे बन जाते हैं, उसके बाद फिर भी वो दुनिया में चले जाते हैं, उसके बाद फिर भी वो पुरानी लाइफ में गुजर जाते हैं। बपतिस्मा निजात नहीं है, बपतिस्मा तो मसीह के साथ उसकी मौत में शामिल होने की मुशाबत है। तो यहाँ यीशु मसीह उसको ये नहीं कह रहा कि तू बपतिस्मा ले ले, बल्कि उसको ये कह रहा है कि नए सिरे से पैदा होना ज़रूरी है। और मैं अक्सर कहा कहता, मुझे वो वाक़या याद आता है, यूहन्ना ही की इंजील 4 बाब में लिखा है कि जब यीशु मसीह ने किसी सामरी औरत से कहा कि मुझे पानी पिलाओ, तो उसने कहा कि तू यहूदी होकर मुझ सामरी से पानी मांगता है, क्योंकि यहूदी सामरियों को अच्छा नहीं समझते थे। दूसरी उसने बात कहा कि अगर तू मुझसे मांगती और या ये जानती कि जो तुझसे पानी मांगता है अगर तू उससे मांगती तो वो तुझे क्या कर देता, जिंदगी का पानी दे देता। तो फिर उसको आगे से कह रही है कि वो कुआं तो बहुत गहरा है, तू पानी कहाँ से निकालेगा।
بالکل بھی نہیں۔ اب اس شخص کا یہ جو بہت بڑا لیڈر ہے، یہ جو مذہبی لیڈر ہے، یہ جو جس کا اپنا ایک ویلیو، ایک سٹیٹس، ایک جماعت سنہڈرن کا خاص نمائندہ ہے، لیڈر ہے، جج ہے، میر ہے، کچھ بھی ہے، اس کو اور ایک وہ ان پڑھ، وہ جو عام عورت ہے، اس دونوں کو آپ میلپ کریں تو ایک جیسی سوچ ہے، ایک جیسی سوچ ہے۔ اور وہ سوچ اس لیے کہ یسوع مسیح زندگی کی بات کر رہا ہے، یسوع مسیح روح کی بات کر رہا ہے، یسوع مسیح آسمان کی بات کر رہا ہے، یسوع مسیح آنے والا کی باتیں کر رہا ہے، لیکن وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ جسمانی کو فوکس کرتے جا رہے ہیں۔ اگر یسوع مسیح کہتا مجھ سے مانگ تو کبھی پیاسی نہ ہوگی، تو وہ کہہ رہی چلو یہ مٹکے میں ڈال دو، یہ لے آؤ، وہ کر دو، یہ وہ جسم کی یہ پانی کی، وہ تو یسوع مسیح کو اس کو یہ بتانا پڑا کہ جو تو پانی پیتی ہے اس کو پیے گی تو پھر پیاسی ہو جائے گی، لیکن جو پانی میں تجھے دوں گا اگر تم مجھ سے پیے گی تو پھر ہرگز کبھی بھی پیاسی نہ ہوگی۔ یہ بالکل تضاد سا لگتا ہے اس بات میں کہ ایسا کون سا پانی ہے جس سے کبھی پیاس نہ ہو، کیونکہ ہمارے بدن کو تو پیاس لگتی ہے اور ہمیں بار بار ضرورت پڑتی ہے، لیکن یہ اس پانی کی بات نہیں ہو رہی۔ اور یہاں پہ یسوع مسیح نیکودیموس کو یہ بات بتانے کی کوشش کر رہا ہے، اور نیکودیموس بھی اس عورت کی طرح یہ وضاحت کر رہا ہے، اس کو کہہ رہا ہے کہ آدمی جب اپنی ماں، اب جب بچہ تھا وہ بڑا ہو گیا، وہ بوڑھا ہو گیا، تو دوبارہ اپنی ماں کے پیٹ میں کیسے جائے گا اور پھر وہاں سے پیدا ہوگا؟ کیونکہ اس دنیا کے مطابق پیدا ہونے کا ایک ہی طریقہ ہے، بس مرد اور عورت شادی کریں گے، ان کے درمیان پھر جو بھی ان کی ریلیشن شپ ہوگی، اس سے تیسری شخصیت جو جنم لے گی۔ ہماری دنیا کا فلسفہ، ہماری میڈیکل سائنس، ہمارا جتنا کچھ بھی آج انسان نے ایجاد کیا وہ صرف یہیں تک پہنچا ہے کہ انسان بس ایسے ہی پیدا ہو سکتا ہے۔ اس لیے یہ جو بہت بڑا ٹیچر ہے، یہ جو بہت بڑا عالم ہے، یہ بھی اس بات کو سمجھا نہیں، اور وہ کہہ رہا ہے کہ آدمی جب بوڑھا ہو گیا تو دوبارہ اپنی ماں کے پیٹ میں، یہ تو بڑا مشکل ہے کہ میں بوڑھا ہوں دوبارہ اپنی ماں کے، ایک چھوٹا بچہ تو جو اپنی ماں کے پیٹ میں رہ سکتا، لیکن یہ امپاسبل ہے۔ تو یسوع نے اس جواب میں سے کہا، میں سچ کہتا ہوں جب تک کوئی آدمی پانی اور روح سے پیدا نہ ہو خدا کی بادشاہی میں داخل نہیں ہو سکتا۔ بات اس بدن کی نہیں ہو رہی ہے، بات فزیکلی پوائنٹ پہ نہیں ہو رہی ہے، بات مٹیریل یا مادی اشیاء کی نہیں ہو رہی۔ اور یہ شخص تو اس کے پاس اتنا بڑا عالم تھا، مادی ساری ضروریات زندگی اس کے پاس ہوگی، لیکن ایک ہی چیز نہیں تھی جو یسوع مسیح اس کو کہہ رہا تھا، اور وہ یہ تھا کہ روح اور پانی سے پیدا ہونا، مطلب کلام خدا سے۔ ایک اور پھر آگے لکھتا ہے، یسوع مسیح کہتا ہے کہ جو جسم سے پیدا ہوا ہے وہ کیا ہے؟ جسم ہے، اور جو روح سے پیدا ہوا وہ کیا ہے؟ روح۔ اب ہمارے لیے یہ بڑا مسئلہ ہے کہ جسم سے پیدا ہونے کو تو ہماری سائنس مانتی ہے۔ جب ہم کسی سائنسدان، کسی پڑھے لکھے شخص کے ساتھ بات کریں گے تو وہ کہے گا سائنس وہ ہے جو بات کو ثابت کرتی ہے، آپ ثابت کر کے دکھاؤ کہ شوہر اور بیوی یا مرد اور عورت کے بغیر کوئی بچہ پیدا ہو سکتا ہے، سائنس اس کو مانتی ہے، اس طریقے سے کر کے دکھاؤ۔ لیکن بائبل مقدس اس سائنس کا بھی کئی اوپر بڑا استاد ہے، جو خدا قادر مطلق خدا ہے، اور ساری دنیا جانتی ہے کہ آدم جو پہلا شخص تھا وہ بغیر ماں باپ کے پیدا ہوا تھا۔ اس کے بعد یسوع مسیح کے بارے میں لکھا ہے کہ وہ بھی۔ اب بائبل مقدس یہ کہہ رہی ہے، یوحنا ہی کی انجیل پہلے باب کی جو 14ویں آیت اس میں لکھا ہے، یسوع مسیح یہ کہہ رہا ہے کہ وہ نہ خون سے، جنہوں نے اس کو قبول کیا وہ نہ خون سے، نہ جسم کی خواہش سے، نہ انسان کے ارادہ سے، بلکہ خدا سے پیدا۔ تو دنیا میں جتنی بھی شخصیت پیدا ہوتی ہے جن کو بائبل مقدس خدا کا کلام فانی کہتا ہے، مٹ جانے والے کہتا ہے، ختم ہو جانے والے کہتا ہے، جن کی ٹائم لیمٹ ہے، جن کا ایک اسپیسیفک ٹائم ہے اور بس اس کے بعد اس کی ویلیو، اس کا سب کچھ ڈیکریز ہو جاتا ہے، خراب ہو جاتا ہے، نیست ہو جاتا ہے، وہ ہے خون اور گوشت۔ وہ کیا ہے جی؟ خون اور گوشت۔ لیکن بائبل یوحنا کی انجیل میں یہاں لکھا ہے کہ جو خدا سے پیدا، جو روح سے پیدا ہوا، جو نئے سرے سے پیدا ہوئے، وہ کیا ہے؟ وہ نہ خون سے، نہ جسم کی خواہش سے، نہ انسان کے ارادہ سے۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پھر اس طریقے سے اگر یہ نہیں تو پھر روح میں کیسے پیدا ہوا جائے؟ تو روح میں اگر بدن میں ہمیں انسان کی ضرورت پڑتی ہے، بدن میں پیدا ہونے کے لیے، بدن میں آنے کے لیے ہمیں ایک انسان کی ضرورت پڑتی ہے،
تو پھر روح میں پیدا ہونے کے لیے کس کی ضرورت پڑے گی؟ کلام کی ضرورت پڑے گی، روح کی ضرورت پڑے گی، خدا کے پاک روح کی ضرورت پڑے گی. کیونکہ اگر انسان خون اور گوشت کو پیدا کر سکتا ہے تو پھر روحانی اور روح میں کون پیدا کر سکتا ہے؟ وہ خدا کا کلام ہے، وہ خدا کا روح ہے جو ہمیں روح میں پیدا کر سکتا ہے. اور ہم کیسے سمجھیں گے کہ ہم روح سے پیدا ہوئے؟ کیونکہ ہم جب بدنی طور پہ پیدا ہوتے ہیں تو ہم اپنے ارد گرد کے سارے شخص، کسی کو ہم اپنا باپ کہتے ہیں، کسی کو اپنی ماں کہتے ہیں، کسی کو اپنے بھائی کہتے ہیں، کسی کو اپنی بہن کہتے ہیں، کسی کو اپنے پڑوسی کہتے ہیں، کسی کو اپنے رشتہ دار کہتے ہیں، کسی کو اپنے دوست کہتے ہیں. جتنے بھی ہمارے ارد گرد شخصیات ہوتی، جتنے بھی ہمارے ارد گرد رہنے والے ہمارے خاندان کے، ہمارے فیملی کے افراد ہوتے ہیں، ہم ان کو بولنا شروع کر دیتے ہیں، یہ میرا باپ ہے، یہ میری ماں ہے، یہ میرا دادا ہے، یہ میری دادی ہے. کس نے سکھایا ہمیں؟ خون اور گوشت نے سکھایا ہمیں، ہماری نیچر نے سکھایا ہمیں، اور ہم بولنا شروع کر دیتے ہیں. ایک چھوٹا بچہ بھی جو ہے 2-3 مہینے کا، وہ بھی ماں بولنا شروع کر دیتا ہے، وہ بھی باپ بولنا شروع کرتا ہے، کیونکہ ہم نے اس کی خود سے پریکٹس ایسے کرائی. اور پھر وہ چونکہ بدن میں ہے ایسا، تو جب ہم روح میں ہیں تو پھر ہمیں کیا بولنا چاہیے؟ کلام بولنا چاہیے. میرا باپ آسمانی باپ ہے، میرا بھائی یسوع ہے، میرا دوست روح القدس ہے. پھر ہمیں بولنا چاہیے میرا باپ کون ہے، میری ماں کون ہے، میرا دوست کون ہے، میرا مددگار کون ہے. اور جب ہم یہ بولتے ہیں تو دراصل ہم اس بات کا اظہار کر رہے تھے کہ ہم زمینی نہیں ہیں، ہم خون اور گوشت سے پیدا کیے ہوئے شخصیات نہیں ہیں، ہم روح سے پیدا کی گئی ہیں. اور جب ہم جسمانی خوراک کے لیے یہ سوچتے ہیں کہ مجھے دودھ چاہیے، مجھے کھانا چاہیے، مجھے روٹی چاہیے، تو پھر ہمیں یہ کہنا چاہیے کہ مجھے کلام چاہیے، کیونکہ آدمی روٹی سے، ان مادی چیزوں سے جی نہیں سکتا، زندہ نہیں رہ سکتا. اس لیے مجھے یہ اقرار کرنا ہے کہ میں مسیح کے بغیر نہیں رہ سکتا، میں اس ابدی خوراک کے بغیر نہیں رہ سکتا، میں اس زندگی کی روٹی کے بغیر نہیں رہ سکتا. میں دنیا کی ساری چیزوں کا انکار کرتا ہوں، ان کے بغیر میں رہ سکتا ہوں، لیکن میں اپنے خدا کے بغیر نہیں رہ سکتا. تو پھر ہم اقرار کرنا شروع کریں تاکہ ہمارا بدن سنے، ہماری فضائیں سنے، ہمارے یہ سارے سنے. ہم اپنے منہ سے نکالنا شروع کر دیں اور یہ کہنا شروع کر دیں کہ میں بدن میں ایماندار، میں بدن میں امیر نہیں ہوں گا، بلکہ میں تو اپنے مسیح میں امیر ہوں، کیونکہ میرے پاس تو جو ایمان ہے وہی اتنا زیادہ قیمتی ہے. مجھے بدن میں اپنے آپ کو یہ شو نہیں کرنا کہ میں امیر بننا چاہتا ہوں، میرا اسٹیٹس بلند ہونا چاہیے، میرا اونچا درجہ ہونا چاہیے، یہ نہیں کہنا، بلکہ ہمیں یہ کہنا چاہیے کہ میں مسیح میں امیر ہوں، میں مسیح میں ایماندار ہوں، میں مسیح میں مضبوط ہوں، میں مسیح میں صحت مند ہوں، میں سب کچھ اپنے طاقت بخشنے والے میں کر سکتا ہوں. سو یسوع مسیح اس کو یہ مقاصدہ دینا چاہتے تھے کہ جو نئے سرے سے، جس کا بیان، جس کا جو زبان سے لکھے ہوئے نکلے ہوئے لفظ ہیں وہ جب تک بدل نہیں جاتے. آپ کو پتا ہے کہ جو کچھ ہم دیکھتے ہیں وہ بیان کرتے ہیں. اور یہاں میں نے آپ کے لیے یہ آیت پڑھی تھی اور وہ لکھا ہے کہ یسوع مسیح یہ بات کرتے ہیں کہ ہوا جدھر چاہتی ہے چلتی ہے، تو اس کی آواز سنتا پر اس کو دیکھ. تو کہتا ہے جو روح سے پیدا ہوا وہ بھی ایسا ہی ہے، تو صرف اس کو سن سکتا، اس کو دیکھ نہیں سکتا. اور پالوس رسول اس کو اس طریقے سے ڈیفائن کرتا ہے کہ روحانی آدمی سب باتوں کو پرکھ لیتا ہے پر خود کسی سے بھی پرکھا نہیں جاتا. خود سے نہیں پرکھا جا سکتا کیونکہ وہ ہوا کی مانند ہے. اس کو صرف سنا جا سکتا ہے، محسوس کیا جا سکتا ہے کیونکہ وہ روح میں رہتا ہے. آپ اس کو اپنے جسمانی الفاظ سے بیان نہیں کر سکتے. آپ اس کو اپنی عقل سے، اپنے نظریے سے، اپنی نفسیات سے، ایسی شخصیت کو جو روح سے پیدا ہوئی اسے بیان نہیں کر سکتے، اس کو جج نہیں کر سکتے. تو ہمارا لیول روح میں ایسا ہو جانا چاہیے کہ ہمیں بدنی طور پر کوئی جج کرے لیکن روح کے طور پر کوئی جج نہ کر سکے، کوئی پرکھ نہ سکے کہ یہ کیا ہے. اور بدنی طور پہ تو یسوع مسیح کو یہ کہا گیا کہ یہ ہے، یہ بلزبول کی مدد سے نکالتا ہے، یہ ہے وہ. یسوع مسیح نے اس کی پرواہ نہیں کی کہ بدنی طور پہ اس کو کیا کہتے ہیں، اس کی بہنوں کے بارے میں کیا کہتے ہیں، اس کی ماں کے بارے میں کیا کہتے ہیں، اس کے باپ کے بارے میں کیا کہتے ہیں، اس کے اپنے بارے میں کیا کہتے ہیں. اس نے اس کی پرواہ نہیں کی کیونکہ اس کو پتا تھا کہ جو روح میں رہتا اس کو ان چیزوں سے کوئی واسطہ نہیں ہے. میں ایک اور چیز پر غور کر رہا تھا کہ ہم دنیا میں اس رشتے داری کی، یہ میری پھپھی، اور دنیا کے سارے رشتوں سے زیادہ ہم اپنے بھتیجے کو اہمیت دے دیتے ہیں کیونکہ یہ میرا بھتیجا، میرا خون ہے، یہ میرا بھائی ہے، یہ میرا بھانجا ہے، یہ میرا رشتہ دار، یہ میرا قریبی ہے. اور ہم بہت ساری فیسلٹی
की सहूलियत अपनों को देना पसंद करते हैं। वजह यह है कि हम उनको क्या समझते हैं? खून के रिश्ते। तो हम बोल क्या रहे हैं मुंह से? हम बदन के रिश्तों को निभाने के लिए बोल रहे हैं, जबकि हमारा रिश्ता बदन वाला नहीं है। इसलिए सिर्फ हमारी जिंदगी में वही अहमियत होना चाहिए जो रूह से पैदा हुआ। हालेलुया। हम बदन वाले किसी रिश्ते को क्या अहमियत देंगे कि ये मेरे साथ पैदा हुआ, ये मेरा दोस्त, ये मेरा खून का रिश्ता है? नहीं, हमारा खून का रिश्ता, हमारा खून और गोश्त का रिश्ता कलीसिया का, ईमानदारों का, मसीहों का नहीं है, बल्कि रूह और सच्चाई का रिश्ता है, और वो सिर्फ और सिर्फ यीशु में है। तो रूह से जो पैदा हुआ वो ऐसा बोलता है, उसके लिए खून का रिश्ता अहमियत नहीं, बल्कि उसके लिए हर वो शख्स अहम है जो उस जैसी शख्सियत रखता है, जो उस जैसा है, जो उसकी तरह सोचता है, जो उसकी तरह देखता है, जो उसी तरह यीशु मसीह को अपना निजात दहिंदा कबूल करता है। खुदा कादिर मतलब खुदा के हसार में उसकी जो टीम है उसमें रहना पसंद करता है, तो वही मेरे लिए मोतबर है। और हमारी दुनिया में ऐसा नहीं, हम खून के रिश्तों को बड़ी अहमियत देते हैं। सो यहाँ पे वो कहता है कि जो कोई रूह से पैदा हुआ ऐसा ही। निकोदेमुस ने जवाब में इसमें कहा कि ये बातें क्यों कर हो सकती है? इम्पॉसिबल। ये रूह वाला चक्कर ये क्या है? कौन ऐसा रूह में होगा? लेकिन मैंने आपको बताया कि रूह का मतलब इजहार है, इकरार करना है। अगर आप मसीह के हैं तो फिर पौलुस रसूल रोमियो के खत में 3 चीज़ें बयान करता है कि पहली बात है जानना, इस बात को जाने कि आप कौन है। उसके बाद समझना कि आप समझ लें। पहले आपको पता होना चाहिए कि मैं गुनहगार था, लेकिन अब मैं खुदा का बेटा हूँ, अब मैं खुदा का फर्जंद हूँ। मुझे ये बात जाननी चाहिए, और जब मैं जान गया तो फिर अब मैं क्या करता हूँ? अपने आप को खुदा का बेटा समझता हूँ। और जब मैंने समझ लिया तो फिर मैं अपने आप को बदली तौर पर किसके हवाले कर देता हूँ? रूहुल कुद्स के हवाले कर देता हूँ। मैं पानी और रूह के हवाले कर देता हूँ, मैं कलाम के हवाले कर देता हूँ, और अपने आप को ये कहता हूँ कि मैं अपना नहीं बल्कि मैं तेरा हूँ। तो रूह से पैदा होने वाला शख्स ऐसा ही है। सो जब निकोदेमुस ने कहा कि इम्पॉसिबल, ये कैसे हो सकता है, यीशु ने जवाब में से कहा कि बनी इस्राएल का उस्ताद होकर क्या तू इन बातों को नहीं जानता? उस्ताद तुझे किसने बना दिया? क्यों उस्ताद तू बन गया? क्यों तू लीडर बन गया? जब तुझे ये ही नहीं पता कि जिसकी तू मुनादी कर रहा है वो कौन सी शख्सियत है, जिसके बारे में मैं अक्सर ये सोचता हूँ कि मुझे कोई खड़ा कर दे और कहे कि कोई शख्स आ रहा है, आपने सिर्फ ये चंद अल्फाज बोलने के वो बड़ा अच्छा है वो है, लेकिन मैं उसको जिस्मानी तौर पर उसके साथ कभी मिला नहीं, फेस टू फेस कभी बात नहीं की, तो मैं बात तो कर दूंगा, लेकिन मुझे तो यही नहीं पता कि वो कैसा शख्स है। मैं तो उसके साथ कभी बैठा नहीं हूँ, मैं तो उसको कभी जाना नहीं, उसका नजरिया क्या है, तो फिर मैं उसके बारे में क्या बात करूँगा? और आज लीडर कितने ज्यादा लीडर हैं कि यीशु के साथ उनकी कोई रफाकत नहीं है, यीशु के साथ वो कभी बैठे नहीं है, यीशु को सब कभी उन्होंने फील नहीं किया, यीशु को कभी उन्होंने अपने अंदर महसूस नहीं किया, उन्होंने कभी अपनी जुबान से रूहानी बातें नहीं की। तो वो कैसे बयान कर सके ऐसे बादशाह के बारे में? कैसे वो बयान कर सकेंगे? सो यहाँ पे बात ये कह रहा है कि क्या तू बनी इस्राएल का उस्ताद होकर इन बातों को नहीं समझता? इतना बड़ा तू उस्ताद हो गया है, और क्या तू चाहता, क्या सिखा रहा है, क्या सिखा रहा है तू दुनिया को? यीशु मसीह कहता मैं तुझसे सच कहता जो हम जानते हैं वो कहते हैं, जिसे हमने देखा उसकी गवाही देते हैं। ये बड़ी अहम बात है इस हवाले में। जो कुछ हम जानते हैं वो कहते हैं। एक सवाल है हम सबसे, खुदा की कलीसिया से सवाल है, जो कुछ हम जानते हैं वो कहते हैं। इसका मतलब है कि जानना पहले जरूरी है। हम क्या कहते हैं, हम जो कह रहे हैं, हम जो प्रीच कर रहे हैं, हम जो बयान कर रहे हैं। मैं एक बिजनेसमैन हूं, मैं बिजनेस के बारे में बहुत जानता हूं। मैं जानता हूं कि इतने से पैसे से भी इतना बड़ा बिजनेस, आज मीडिया, सोशल मीडिया भरा पड़ा है कि लोग इतने बिजनेस के पॉइंट्स आगे लेकर, आप 5,000 से ये काम शुरू कर सकते हैं, आप 10,000 से ये काम शुरू कर सकते हैं, क्योंकि वो उसको जानते हैं। ये उनका अपना एक्सपीरियंस है और वो इसको करके आ गए हैं, इसलिए वो दुनिया
दुनिया को मोटिवेट कर रहे हैं कि आप ये करें, आप 100 रुपया लगाएं, आप 500 रुपये लगाएं, आप ये वाला बिजनेस लगाएं, आप ये करें, वो करें। देखा दिखाई तो बहुत सारे और भी लोग कर रहे हैं, लेकिन वो फ्लॉप है। तो बहुत सारे ऐसे बिजनेसमैन हैं जो ये कहते हैं अमीर कैसे बना जाता है। हम आपको बताएंगे घर कैसे बनाया जाता है, हम, क्योंकि वो उनके अपने एक्सपीरियंस है, अब वो जानते हैं इसलिए वो कहते हैं। तो एक ईमानदार, एक मसीही, एक खुदा का बंदा, एक कलीसिया का फर्द, एक रूहानी शख्स क्या जानता है जो वो कहता है? वो क्या जानता है? वो किसके बारे में जानता है? वो कितना जानता है? जब वो लोगों को सिखा रहा है, जब वो बता रहा है, इसका मतलब है कि उसको पहले खुद उस पर्सनैलिटी के बारे में, उस सारे बातों के बारे में, शख्स के बारे में, उन सारी चीज़ों के जो वो बयान कर रहा है उसके बारे में खुद जानने की कितनी ज़रूरत है, क्योंकि जो कुछ वो जानता है वही कुछ वो बयान कर रहा है। तो यीशु मसीह ये कह रहा है कि हम जानते हैं और इसीलिए हम क्या करते हैं? बयान करते हैं। पर यीशु मसीह कहता है कि आसमान पर कोई नहीं चढ़ा, आसमान पर कोई नहीं चढ़ा सिवाय उसके जो आसमान से उतरा, यानी इब्ने आदम जो आसमान में है। आसमान की बात कौन बता सकता? कोई ज़मीनी शख्स आसमान की बात बता सकता? आज हमारी दुनिया में ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो आसमान के बहुत सारी बातें मुकाशे बयान करते हैं। आसमान के बहुत सारे मुकाशे हैं। हम भी आसमान पर गए थे, हम तीसरे आसमान पर गए, हम चौथे, हम 8वें, पता नहीं कौन कौन से आसमान पर जाते हैं, वहाँ भी आके बात बताएं। लेकिन यीशु मसीह कह रहा है कि कोई भी आसमान पर कोई भी नहीं चढ़ा। आसमान पर चढ़ने का मतलब ये नहीं है कि फिजा में चले गए, जहाज में चले गए, ये बात नहीं है, बल्कि उसका मतलब है कि हकीकी खुदा का तख्त, खुदा का जलाल, खुदा की कुदरत, खुदा के फरिश्तेगान, खुदा की तारीफ, खुदा की हमदस्ताइश सिर्फ वो ही कर सकता है जो आसमान में है और आसमान से उतर कर दूसरों को बयान कर रहा है। इसलिए यीशु मसीह कहता है जो हम जानते हैं वो ही हम क्या करते हैं? बयान करते हैं। जो हम जानते हैं, तो कह रहा सिर्फ मैं ही आसमान से उतरा हूँ और आपको आसमान की बातें बता रहा हूँ, मैं बयान कर रहा हूँ आसमान कैसा है। और लिखा है बाइबल मुकद्दस में, यूहन्ना की इंजील में, कि बाप को किसी ने कभी नहीं देखा, खुदा को कभी किसी ने नहीं देखा। इकलौता बेटा जो बाप की गोद में, सिर्फ उसी ने क्या कर दिया? देखा नहीं, वहां लिखा। अब सवाल ये हो रहा है कि खुदा को, बाप को किसी ने नहीं देखा, और आगे ये होना चाहिए था कि यीशु ने देखा। वहां देखा नहीं लिखा, वहां लिखा है कि इकलौता बेटा जो बाप की गोद में, यानी खुदावन कादर मुतलक खुदा यीशु मसीह की बात हो रही है कि उसने क्या किया? देखा नहीं बल्कि जाहिर कर दिया, रिवील कर दिया कि आसमान का जो खुदा है वो कैसा। उसने कहा फिलिप्पस, जिसने मुझे देखा उसने खुदा को देखा, मैं हूं, मैं हूं। सो हम क्या देखते हैं? हम क्या जानते हैं? क्या बयान करेंगे? हम बिजनेस बयान करेंगे, दुनियादारी बयान करेंगे, मेडिकल साइंस बयान करेंगे, क्या बयान करेंगे? हम क्या जानते हैं? तो अगर हम सिर्फ इतना ही जानते हैं कि यीशु मसीह खुदामंद है, हालेलुया, यीशु ही खुदा है, वही निजात दहिंदा है। मैं ये जानता, उसने मुझे निजात बख्शी। मैं अंधा था पर अब देखता हूँ, मैं मुझ गुनहगार पर फजल हुआ, मैं जानता हूँ, इसलिए मैं आपको फजल की खुशखबरी देता हूँ, इसलिए मैं आपको इंजील सुनाता हूँ, इसलिए क्योंकि मैं जानता हूँ। और फिर यीशु मसीह ने एक बात कही और कहता, जिस तरह मूसा ने सांप को बियाबान में ऊंचे पर चढ़ाया, उसी तरह ज़रूर है कि इब्ने आदम भी ऊंचे पर चढ़ाया जाए, ताकि जो कोई ईमान लाए उसमें हमेशा की ज़िंदगी पाए। एक पुराने अहद की बात है कि बियाबान के अंदर बनी इस्राइल जब थे तो सांपों ने उनको, उनकी खर्च जो बुड़बड़ाने की वजह से, उनकी बदी की वजह से, उनके कुफ्र बकने की वजह, खुदा के खिलाफ जो है वो बातें कर रहे थे, उसकी वजह से उनको सांपों ने काटना शुरू कर दिया। मूसा ने खुदा से खुदा की, तो फिर खुदा ने मूसा से कहा कि तू ऐसा कर, पीतल का एक सांप बनाकर सामने लटका दे, और जो कोई उस पीतल के सांप को देखेगा वो क्या करेगा? ये एक अक्स था, ये एक बात थी, ये आने वाली बातों का पेश खैमा था। पेश बीनी करके
اس کو یہ بات بتائی گئی کہ تو ایسے کر بلی پر سانپ لٹکا دے اور وہ پیتل کا بنا کے جو کوئی اس پیتل کے سانپ کو دیکھے گا وہ شفا پائے. اور وہاں میں سوچتا ہوں بہت سارے لوگ ایسے تھے جو سانپوں کو ڈنڈے سے مار دیں گے, سانپوں کو ہی مار دیتے ہیں, ختم کر دیتے ہیں. کچھ لوگ جو ہے میڈیسن تیار کر رہے تھے, جو ارکیات ہوتا ہے نا, جو وہ میڈیسن ہے, جو دوائی, اس کو ایجاد کرنے کی کوشش کرے, جلدی وہ بناؤ اس سے بچے. لیکن حکم کیا تھا؟ اس کو دیکھنا ہے. دوائی استعمال کرنے کا حکم نہیں تھا, سانپوں کو مارنے کا حکم نہیں تھا, رونے پیٹنے کا حکم نہیں تھا, بیٹھ کے پچھتاوا کرنے کا حکم نہیں تھا, بلکہ کس کو دیکھنا ہے؟ جب بھی سانپ جو ڈسا ہوا اس سانپ کا وہ اس بلی پر جو پیتل کا سانپ ہے اس کو دیکھے گا, وہ کیا کر دے گا؟ بچ جائے گا. یہ حکم تھا. تو بہت ساری زندگیاں جو ہے ایسے ہی, ہمیں حکم صرف یہ ہے کہ کامل کرنے والے یسوع کو تکتے رہے, اور ہم تکیں گے تب. بدنی آنکھوں سے ہم کامل کرنے والے یسوع کو تک, اس کے لیے ہمیں روحانی آنکھیں چاہیے تاکہ ہمیں سامنے پتہ چل جائے. یہ دنیا کے یہ سانپ, یہ دنیا کی جتنی تکلیفیں, یہ غریبی, بیماری, پریشانی, ہمیں ڈس سکتی ہے, کسی بھی وقت ڈس سکتی ہے. تو ہمیں حکم کیا ہے؟ کامل کرنے والے یسوع کو تکتے رہے. ہمیں اس کو تکنا ہے. ہمیں بیماریوں کا علاج نہیں ڈھونڈنا, ہمیں ان چیزوں کو ختم نہیں کرنا, اس کو ختم کرو, کچھ فارمولا لاؤ, کچھ نہیں. بس ہمیں ایمان سے کیا کرنا ہے؟ اس کو تکنا ہے. سو روح اور سچائی سے پیدا ہونا بہت ضروری ہے. یہ ضروری ہے. لیڈر بننا نہیں, خادم بننا. آج ہم اس بات کو بڑی پرائرٹی دیتے ہیں, مجھے پاسٹر بننا ہے, مجھے مبشر بننا ہے, مجھے ایلڈر بننا ہے, مجھے ڈیکن بننا ہے, مجھے ڈاکٹر بننا ہے, مجھے پروفیسر بننا ہے, مجھے یہ. لیکن مجھے یہ نہیں بننا کہ مجھے یسوع کی مانند بننا ہے. یہ کہنا ہے مجھے یسوع کی مانند بننا ہے. یہ جتنا کچھ بھی ہمارے ٹائٹل ہے, جتنی بھی ساری چیزیں ہیں, یہ صرف اور صرف دنیا کے لیے ہیں. لیکن خدا روح کے لیے صرف ایک ہی بات ہے, اور وہ یہ ہے کہ میرے پتا, یہ میری دعا یسوع کی مانند مجھ کو بنا, مجھ سے بہا, ہاں مجھ سے بہا آب حیات کی ندیاں بہا. یسوع کے اندر سے آب حیات, وہ کہتا ہے وہ پانی جو میں تجھے دوں گا وہ تیرے اندر سے کیا کر دے گی؟ ندیاں, چشمے جاری کر دے گی, چشمے جاری کر دے گی. اور وہ صرف اور صرف خدا کا کلام ہے. اس لیے ہمیں روح سے پیدا ہونے کی ضرورت ہے. روح سے مطلب یہ ہے کہ ہم اقرار کرنا شروع کر دیں. کوئی مانے اس بات کو یا نہ مانے, کوئی کہے کہ یہ کیا, تم تو ایسے ہی, تم تو بدل نہیں ہے, تم نہیں, آپ نہیں مانتے, لیکن مجھے پتا ہے, کیونکہ جو میں جانتا ہوں وہی میں کہتا ہوں, وہی میں بیان کرتا ہوں. میں جانتا ہوں کہ میں خدا کا فرزند ہوں, اس لیے میں کہوں گا کہ میں خدا کا فرزند ہوں. میں جانتا ہوں کہ میں روح میں چلتا ہوں, اس لیے میں کہوں گا کہ میں روح میں چلتا ہوں. میں جانتا ہوں کہ میں خدا کا قیمتی ساسا ہوں, میں اس کی میراث ہوں, اس لیے میں جو جانتا ہوں وہی بیان کروں گا. مجھے دنیا کے کسی احساس سے کچھ بھی مطلب نہیں ہے. اس لیے جو کچھ ایک روحانی شخص, ایک ایماندار جانتا ہے, اس کا پرچار کرنے کی ضرورت ہے. اور بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ ایمان تو دل سے لایا جاتا ہے اور اقرار منہ سے کیا جاتا ہے. اب وہ وقت قریب ہے, وہ گھڑی بیت چکی ہے, اب اور گھڑی ہے کہ جب ہم ایمان لائے تھے تو ہم اس میں اور اب بڑھ گئے, ہمارا سٹیپ ایک اور بڑھ گیا ہے. اب ہم بولنا شروع کریں, میں مسیح کا ہوں, میں مسیح جیسا ہوں. دنیا کو لگتا ہے لیکن میں مسیح جیسا ہوں. دنیا کو ایسا نہیں فیل ہوتا, کوئی بات نہیں, لیکن میں مسیح جیسا ہوں. میں روح میں چلنے والا ہوں, میں خدا کے ساتھ رہنے والا ہوں. میں دنیا کی طرح امیر نہیں, بلکہ میں تو دولت بہت ساری زندگیوں کو بھی دولت مند کرتا ہوں. ہاللیلویا, کیونکہ میں مسیح میں دولت مند ہوں, میں مسیح کا ہوں. اس لیے جو کچھ ہم جانتے ہیں وہ ہم کیا کر دیں؟ بولنا شروع کر دیں. اے ایمانداروں, اے مسیحوں, اے خدا کے لوگوں, اے نوجوانوں, اے بزرگوں, اے بہنوں, اے بچوں, بولنا شروع کر دیجیے. کہیے میں مسیح کا ہوں, میں ایماندار ہوں, میں صحت مند ہوں, میں دنیا پر غالب ہوں, میں گناہوں پر غالب ہوں, میں بادشاہی کا فرزند ہوں. کہیے اپنی زبان سے ایک دفعہ نہیں بلکہ بار بار اقرار کیجیے کہ میں مسیح کا ہوں, میں روحانی ہوں, میں ایماندار ہوں, میں غالب ہوں, میں گناہ پر فتح مند ہوں, میں ابلیس پر غالب آ گیا ہوں, میں دنیا پر غالب آ گیا ہوں, کیونکہ میں زندہ خدا کا بیٹا ہوں. میں روحانی ہوں, میں روح اور پانی سے پیدا ہوا ہوں. میرا مطلب میں خدا کے ساتھ اکائی رکھتا ہوں, میں اس کے ساتھ جی اٹھا ہوں. اس لیے بولیے, جتنا آپ
اس بات کی غمازی کرے گا، اس بات کو پیش کرے گا کہ آپ کیا جانتے ہیں، اور آپ ترقی کرتے جائیے. یہ بدن کمزور ہوتا جائے گا، کم ہوتا جائے گا، لیکن اندر کی شخصیت باطنی صورت روز بروز کیا ہوتی جائے گی؟ بڑھتی جائے گی. خدا آپ سب کو برکت دے. آمین. اور